प्यारे दोस्तों, 29 रमज़ान मुबारक मंगल के दिन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो कोई भी ये अमल ये वजीफ़ा करेगा, अगर वो बेरोज़गार है तो फिर उसके रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। रब्बुल आलमीन उसको गैब से रिज़्क़ अता फरमा देगा। और अगर कोई मुसीबतों के अंदर, परेशानियों के अंदर, अगर किसी पर आफतों के, परेशानियों के पहाड़ टूट चुके हैं तो ये अमल करने से रब्बुल आलमीन उसको परेशानियों से, मुसीबतों से, आफतों से निजात अता फरमा देगा। और अगर किसी के पास औलाद नहीं है तो ये अमल करने से रब्बुल आलमीन, ये कलमा तैयबा का वजीफ़ा करने से रब्बुल आलमीन उनको औलाद अता फरमा देगा। और ये वजीफ़ा करने से अगर घर के अंदर झगड़ा, फसाद, लड़ाइयाँ रहती हैं तो रब्बुल आलमीन घर को अमन पैदा फरमा देगा, अमन का गहवारा बना देगा। और ये अमल जो है आज का ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये जो कोई भी दोस्त बुजुर्ग करेगा तो रब्बुल आलमीन उसके दिल की हर नेक तमन्ना को, दिल की हर नेक ख्वाहिश को रब्बुल आलमीन पूरा फरमा देगा। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन आपकी शफाअत का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक जो है वो कौन होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा मुझे यकीन था कि तुम्हारे अलावा मुझसे ये बात कोई नहीं पूछेगा, क्योंकि मैं हदीस में तुम्हारी रग़बत देख चुका हूँ। क़यामत के दिन मेरी शफाअत का जो सबसे ज़्यादा मुस्तहिक है वो वही शख्स होगा जिसने खुलूस से दिल के साथ ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा होगा। यानी कि ला इलाहा इल्लल्लाह की बहुत ज़्यादा फजीलत। ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अमल करने वाला जो भी अल्लाह से मांगेगा, कारोबार में बरकत हो, औलाद हो, परेशानियों से निजात हो, या घर के अंदर अमन हो, या दिल का सुकून हो, या इबादत में लज्जत हो, जो है भी अल्लाह से मांगेगा रब्बुल आलमीन उसकी हर बात को पूरा फरमा देगा। उसके दिल से निकली हुई यार आरज़ू को रब्बुल आलमीन पूरा फरमा देगा। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सुनन तिरमिज़ी की हदीस नंबर 3590 ये हदीस मुबारक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई बंदा खुलूस से दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा और कबीरा वो गुनाहों से बचता रहेगा और उसके लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और ये कलमा अर्श तक जा पहुंचता है। यानी कि ये वजीफ़ा जो भी करेगा उसका ये अमल जो है वो अर्श तक पहुंचेगा। तो अज़ीज़ान गिरामी कदर, ये आज का जो अमल वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ ये 29 रमज़ान मुबारक का अमल है। और ये अमल जो कोई भी करेगा रब्बुल आलमीन की रहमतों से कभी भी मायूस नहीं होगा। ये 29 रमज़ान मुबारक का वजीफ़ा है। अगर कोई इसको ताक रात के अंदर भी पढ़ेगा तो रब्बुल आलमीन उसको उसके दिल की नेक आरज़ुओं को पूरा फरमा देगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि 100 बार जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा तो रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन उसे इस तरह उठाएगा कि उसका चेहरा जो है 14वीं रात के चांद की तरह चमक रहा होगा। कितना सवाब है अज़ीज़ान गिरामी कदर, अजीज दोस्तों, नाजरीन, प्यारे नाजरीन, ये अमल का बहुत ज़्यादा सवाब है। ये कलमा तैयबा का वजीफ़ा जो कोई भी करेगा तो रब्बुल आलमीन उसकी नेक तमन्नाओं को, नेक आरज़ुओं को पूरा फरमा देगा। ये जो मैं आज आपको वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, ये वजीफ़ा सुनने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दें, ताकि हर आने वाले दिन का वजीफ़ा अमल जो है वो आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। और जो दोस्त वीडियो को काट कर या स्किप करके देख रहे हैं वो इस वजीफ़े से महरूम रह सकते हैं, किसी भी हिस्से से वो महरूम रह सकते हैं। और सारी ज़िंदगी जो ना मिल सका, अगर ये एक वजीफ़ा करने से मिल जाए तो ये कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा वजीफ़ा नहीं है, बिल्कुल छोटा सा वजीफ़ा है। रमज़ान मुबारक के आखिरी अय्याम है, ये वजीफ़ा कर लो ऐ ईमान वालो, पूरी ज़िंदगी खुशहाली के अंदर गुजरेगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी, दौलत से माला माल, कोठी, बंगला, कार जो मांगना चाहते हो ये अमल करने के बाद अल्लाह की रहमत से मांगो, रब्बुल आलमीन आप पर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमाएगा। और जिस शख्स ने खलूस से दिल के साथ 70,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा,
رب العالمین اس کی مغفرت فرما دے گا۔ اور جس نے اپنے کسی مرحوم کے لیے، عزیز و اقربا میں والدین میں سے کسی مرحوم کے لیے اگر پڑھا تو رب العالمین اس جس کے لیے پڑھا جائے اس مرحوم کی بھی رب العالمین مغفرت فرما دیتا ہے۔ یہ کلمہ طیبہ کی بہت زیادہ طاقت ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر وہ شخص جہنم سے نکل جائے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی خیر ہوگی تو وہ جہنم سے نکل جائے گا۔ تو جس نے ماں زبان سے پڑھنا کافی نہیں بلکہ اس کے تقاضوں پر عمل کرنا بھی ضروری ہے، تو اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ عزیز دوستو، ناظرین، پیارے ناظرین، سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کو نصیحت کیجئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بھی تم کوئی برائی کرو تو اس کے پیچھے نیکی لگا دیا کرو، وہ برائی کو مٹا دے گی۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول کیا ہے وہ نیکی؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افضل ذکر ہے لا الہ الا اللہ، یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ سب نیکیوں سے افضل نیکی ہے، تو اس کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ عزیز ناظرین، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو رمضان المبارک کے اندر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھے گا، اس شخص کو رب العالمین 20 لاکھ نیکیاں عطا فرمائے گا۔ چونکہ رمضان مبارک میں ہر عمل کا ثواب جو ہے 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، تو ایک دفعہ پڑھنے سے 14 کروڑ نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ جس قدر زیادہ پڑھیں گے رب العالمین اتنا زیادہ ثواب عطا فرمائے گا۔ تو یہ دوستو، یہ آج کا وظیفہ جو ہے، چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف۔ یہ وظیفہ کرنا کیسے ہے، یہ تو میں نے اس کی فضیلت بیان کی ہے۔ یہ 29 رمضان مبارک منگل کے دن فجر کی نماز کے بعد جو دوست ابا رزق کی وجہ سے پریشان ہے، چاہتے ہیں ہمارا رزق بڑھ جائے، رزق میں کشادگی ہو جائے، غیب سے ہمیں رزق آنا شروع ہو جائے، رزق کے بند دروازے کھل جائیں، کوئی ایسا جگ لگ جائے کہ مالا مال ہو جائیں، تو وہ یہ عمل ضرور کر لیں، یہ آج کا عمل وہ ضرور کر لیں۔ 29 رمضان مبارک فجر کی نماز کے بعد 1011 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر آپ نے رزق میں کشادگی کے لیے دعا مانگنی ہے، اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے، مالک ہمارے رزق میں اضافہ فرما، غیب سے رزق عطا فرما، رب العالمین اپنی رحمتوں کا آپ پر نزول فرمائے گا اور رزق کے لیے اچھے اسباب پیدا فرما دے گا۔ آپ یقیناً یہ عمل کرنے کے بعد مالا مال ہو جائیں گے۔ یارو، ایک عمل اگر کرنے سے جو ساری زندگی نہ مل سکا، اگر وہ سب کچھ مل جائے، میرا خیال ہے کوئی مشکل نہیں ہے عمل، یہ ایک دن کا عمل ہے، اور رمضان مبارک رخصت ہو رہا ہے، آخری ایام چل رہے ہیں، تو یہ عزیز ناظرین یہ عمل ضرور کر لیں۔ تو اگر کوئی بیمار ہے، لا علاج ہے، ڈاکٹر حضرات اس کا جواب دے چکے ہیں کہ ان کی خدمت کر لیں، وہ یہی عمل اگر 1111 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے اگر مریض کو پلا دیں گے تو رب العالمین اس مریض کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے گا۔ اگر یہی عمل اگر کسی پر پریشانیوں کے پہاڑ ٹوٹ چکے ہیں، آفتیں بلائیں آ چکی ہیں، یہی عمل 1011 مرتبہ پڑھ کر عصر کی نماز کے بعد یا ظہر کی نماز کے بعد، زیادہ ہو سکے تو فجر کی نماز کے بعد عمل کریں۔ یہ پڑھنے کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا مانگنی ہے، یقیناً رب العالمین آپ کی زبان سے نکلے ہوئے ہر کلمات کو پورا فرما دے گا۔ اور جس کی جو بھی تمنا ہے یہ عمل کرنے کے بعد کم از کم 1011 مرتبہ پڑھ کر اپنی آرزو اللہ کی بارگاہ میں رکھے، رب العالمین اس کے دل کی نیک تمناؤں کو، نیک آرزوؤں کو پورا فرما دے گا۔ پیارے دوستو، یہ عمل کرنے والے کے لیے صرف 2 ہی شرطیں ہیں، یہ مرد بھی کر سکتی ہے، عورت بھی کر سکتا ہے، سمجھدار بچی اور بچہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ عمل کرنے والے کے لیے 2 ہی شرطیں ہیں کہ ایک تو وہ 5 وقت کا نمازی ہو،
نماز کا چھوڑنے والا نہ ہو، دوسرے نمبر پر روزہ جان بوجھ کر نہ چھوڑنے والا ہو۔ اگر کوئی عذر ہو، کوئی بیماری ہو، کوئی وجہ ہو تو پھر وہ الگ بات ہے۔ اور یہ دعا کرنے، یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے کامل یقین کے ساتھ، دل کے پختہ ارادے کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنی آنکھوں کو نم کر کے دعا مانگنی ہے، تو یقیناً آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جو ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں بڑی اہمیت رکھیں گے۔ اور یہ دعا جو ہے، یہ کلمات جو ہیں، یہ کلمہ طیبہ کا وظیفہ جو ہے، نبی پاک نے ارشاد فرمایا یہ پڑھنے والے کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، یہ ڈائریکٹ عرش تک جاتا ہے۔ تو یہ عمل جو ہے رمضان مبارک کے اندر ضرور کیجئے گا۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی بن جائے، کسی کی دکھوں سے کسی کو نجات مل جائے، کسی کو اولاد مل جائے۔ تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا، اپنی محبتوں کا اظہار لائک، شیئر اور کمنٹ کے ذریعے کیجئے گا، اور اپنا بھی خیال کیجئے گا، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کیجئے گا۔ والسلام۔